جاؤں تو جی گھبراتا ہے، سب کے دل کی بات کر رہا ہے، اس لیے آپ نے مجھے آج ہو گیا بلایا، بالکل نہ توڑا نہ جاؤں تو جی گھبراتا ہے، نہ توڑا نہ جاؤں جی گھبراتا ہے، دیکھ کے تجھ کو دل کو میرے چین آتا ہے، دیکھ کے تجھ کو دل کو میرے چین آتا ہے، یہ تیری کرپا ہے تو ہی بلاتا ہے، تجھ کو دل کو میرے چین آتا ہے، دیکھ کے تجھ کو دل کو میرے چین آتا ہے، اور جو ساتھو جانے کے لیے اور جو ناکوڑا جانے کے لیے ترس رہے بالکل ہاتھ اٹھا کے تالی کے ساتھ، ناکوڑا جاؤں تو جی گھبراتا ہے، تجھ کو دل کو میرے چین آتا ہے، دیکھ کے تجھ کو دل کو میرے چین آتا ہے، یہ تیری کرپا ہے تو ہی بلاتا ہے، یہ تیری کرپا ہے تو ہی بلاتا ہے، دیکھ کے تجھ کو دل کو میرے چین آتا ہے، دیکھ کے تجھ کو دل کو میرے چین آتا ہے، بولیے بولیے سچے دربار کی ہو، سنتے رہتے بھائی والے یہ بات جب تالی کی جب سے نہاری صورت تمہاری، جب سے نہاری صورت تمہاری، دل سے چڑھی ہے تیری کماری، دل سے چڑھی ہے تیری کماری، تیرے سوا اب کوئی مجھ کو بھاتا ہے، تیرے سوا کوئی مجھ کو بھاتا ہے، यहाँ पे भोजनशाला है तो आप यहाँ से टिकट कटवा के भोजनशाला में खाना खा सकते हो।
ब्रेकफास्ट लंच एंड डिनर यहीं पर, और खाना आपको शाम को सियात से पहले आपको खा लेना है।